बुलेटिन का आगाज करेंगे। आपको बताएं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से मुलाकात हुई है। मुलाकात का अहवाल जानेंगे राजा मोहसिन एजाज से। जी राजा मोहसिन, बताइएगा। देखिए, जराये के मुताबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से तलब किया गया है और चीफ जस्टिस ने लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म इम्तना पर पहले सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस से मुशावरत की और इस मुशावरत के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर को तलब किया गया है। जराये का ये बताना है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में जस्टिस सरदार तारिक मसूद जो सीनियर प्यूनी जज हैं और जस्टिस एजाजुल एहसन जो मोस्ट सीनियर जज हैं सीनियरिटी में तीसरे नंबर पे, वो भी मौजूद थे। इस मुलाकात में अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान भी मौजूद थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जराये का ये कहना है कि मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान को लाहौर हाई कोर्ट के जो हुक्म इम्तना है और इसके साथ साथ जो दीगर इस वक्त इंतखाबात से मुतल्लिक तमाम तर जो मामलात हैं उससे तफसीलन आगाह किया है। बहुत शुक्रिया राजा मोहसिन एजाज तफसीलात के लिए। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इंतखाबात में ब्यूरोक्रेसी की खिदमात के खिलाफ दरखास्त की समाअत के लिए 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया। बेंच की सरबराही जस्टिस अली बाका नजफी करेंगे। बेंच की दीगर अरकान में जस्टिस शहराम सरवर, जस्टिस जवाद हसन, जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस सुल्तान तनवीर शामिल हैं। बेंच 18 दिसंबर से केस की समाअत शुरू करेगा। लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने इंतखाबात के लिए ब्यूरोक्रेसी की खिदमात लेने का इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल किया था। सिंगल बेंच ने ब्यूरोक्रेसी की खिदमात के खिलाफ दरखास्त पर लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश की थी। लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच के फैसले के बाद मुल्क भर में इंतखाबी अमले की तरबियत का अमल भी रुक गया है। आपकी सियासी बसीरत क्या कहती है? आम इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे। सहाफी ने नेगरा वजीर इत्तलात मुर्तजा सोलंकी से सवाल किया तो बोले, सियासी बसीरत की जगह हम इलेक्शन कमीशन के फैसले का इंतजार करेंगे। दारी साहब वाली जो बात है कि इलेक्शन 8 से 10 दिन लेट हो जाएंगे, इस हद अब वो किस हद तक दुरुस्त दिखाई देंगे? हम इलेक्शन कमीशन की बात पुरस नहीं कर सकते, न उनसे उनकी निगरानी नहीं कर सकते। निगरान हुकूमत की निगरानी दर हकीकत इलेक्शन कमीशन करता है। हम तो एक तरह से जवाबदेह। अगर आपको इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान से कोई शिकायत है, उनके सरबराह से राब्ता कीजिए। रिटर्निंग ऑफिसर तैनात करने का अख्तियार हुकूमत के पास नहीं है। अगर इलेक्शन कमीशन ने उन्हीं मुतनाज़ा रिटर्निंग अफसर की तैनाती की है तो उसका जवाब इलेक्शन कमीशन ही दे सकता है। हुकूमत इस तरह की कोई तैनाती करने का अख्तियार नहीं रखती। आप सर, सियासी बसीरत आपकी क्या कहती है कि इलेक्शन 8 को होंगे या लेट हो सकते हैं? मैं अपनी सियासी बसीरत की बजाय इलेक्शन कमीशन के फैसलों का इंतजार। इस्लामाबाद लिए चलेंगे आपको। फैसल करीम कुंडी यहाँ गुफ्तगू कर रहे हैं। इसके साथ साथ जो है वो 22 तारीख को जैसे नॉमिनेशन पेपर्स की आती हैं, फिर इसी तरीके से 3 तारीख को जो है वो आखिरी जो है वो डेट होगी उसकी, क्या नाम है, जो 3 जनवरी को कोई अपीलें वगैरह हों। 10 तारीख को जो है उसी की प्रोसेस में अपीलों के फैसले की वो हो और 11 तारीख को जो है वो आखिरी लिस्ट जो है 11 जनवरी को वो पब्लिसाइज हो कैंडिडेट्स की और 8 फरवरी को जो है वो इलेक्शन होगा। ये पूरा प्रोसेस जो 54 to 56 डेज का है वो पूरा जो है हमने इस चीज़ को देखा है किस तरीके से हो सकता है। लेकिन ये हम इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेंगे कि इलेक्शन किसी सूरत में भी जो है वो मुलतवी हो। मेरी रिक्वेस्ट होगी अपने पॉलिटिकल पार्टी से, चाहे वो PTI है चाहे वो PMLN है, कि आप आएँ, आवाम को फैसला करने दें। आवाम सब कुछ देख रही है, आवाम बड़ी बेदार है और उन्होंने फैसला करना है कि अगला इलेक्शन में हमने किस पार्टी को मैंडेट देना है। इस तरीके से आपने आज देखा होगा एक दोबारा डेर इस्माइल खान में डिवीज़न में जिस तरीके से पिछले दिनों दराबंद में एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया जिसमें हमारे फौज के जवान शहीद हुए 22। आज टांग पुलिस लाइन पे भी हमला हुआ, अभी तक उनकी फाइनल क्लियरेंस नहीं हुई, जिसमें हमारे पुलिस के नौजवान शहीद हुए, मिलिटेंट्स को भी मारा गया। हमारा दोबारा यही मुतालबा है कि माजी में जिन लोगों ने इन मिलिटेंट्स को यहाँ पर लेके आए, जिनको उन्होंने आबाद किया, जिन लोगों ने कहा कि ये पुरअमन लोग होंगे, तो उनसे आज सवाल किया जाए, उनको कटहरे में लाना चाहिए कि आज मेरे सिक्योरिटी फोर्सेस के नौजवान, चाहे वो फौज के हैं या पुलिस के हैं, मेरे सिविलियन, मेरे मीडिया के दोस्तों का, मेरे सियासतदानों का अगर वो शहीद हो रहे हैं तो उसका खून हम किससे मांगे?
اس کے خون میں کون ملوث ہیں؟ کیا وہ لوگ ملوث ہیں کہ جنہوں نے ان کو آباد کیا اور کہا تھا کہ ہم پرامن رہیں گے اور ان کے دفاتر یہاں پہ ہوں؟ آج وہ یہ جو کام کر رہے ہیں. آج میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں جب تک سزا جزا نہیں ہوگی کوئی چیز نہیں ہو سکتی کہ آپ اس کو ٹھیک کر سکیں. ان لوگوں کو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ سزا دینی چاہیے, ان کو لانا چاہیے کٹہرے میں, کہ جن لوگوں نے کہا تھا کہ یہ پرامن ہوں گے اور آج وہ ہمارے ملک میں دہشت گرد ہیں, ہمارے پولیس کے تھانوں پہ, ہماری سرکاری املاک پہ, ہمارے فوجیوں پہ, ہمارے پولیس کے نوجوانوں پہ, ہمارے پولیو ورکرز پہ, ہر جگہ جہاں پر بھی ان کو ملتی ہے کہ وہ ان پہ حملے کر رہے ہیں. اور لا اینڈ آرڈر دوسری جانب نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ آج جموں کشمیر میں طلبہ سے گفتگو کر رہے ہیں. ایبسولوٹ اگریمنٹ میں ہوں آپ کے ساتھ. میں جہاں جہاں جا رہا ہوں بلوچستان میں یونیورسٹیز کی یہی گوناگو صورتحال ہے, کشمیر میں آپ بتا رہے ہیں, سندھ میں یہی مسئلہ درپیش ہے. میں جس میٹنگ کا حوالہ آپ کو HEC کے دے رہا تھا اس میں یہ تمام نکات ہم نے اٹھائے ہیں, بلکہ تمام وائس چانسلرز کو بھی ہم نے لائن اپ کیا ہوا ہے اور اس میں ایک فوکسڈ ڈسکشن ہوگی اور اس میں امید کرتا ہوں کہ کسی نہ کسی بہتر نتیجے کی طرف ہم جائیں گے. باقی جو مہاجرین کے کوٹا کے حوالے سے ہے, میں پرائم منسٹر صاحب سے اس پہ بات کروں گا اور اس کے میں ہمارا کردار ہوگا, ہم انشاءاللہ ادا کریں گے اور جہاں ان کی حکومت کا ہوگا ان کی مشاورت سے اس کو آگے بڑھائیں گے. تھینک یو. جی بیٹا آپ, یس مائک دیجیے گا. السلام علیکم سر. میرا نام ہنا منور ہے اور میں فائنل ایئر MBBS کی اسٹوڈنٹ ہوں اور AJ کے میڈیکل کالج سے. سر میرا بھی ایک کوشچن نہیں ہے, میرا بھی ایک مطالبہ ہے. اور اس میں سر دیکھیں, ہم میڈیکل اسٹوڈنٹس جتنے بھی ہیں ہم سب ایک جب ہم بچپن میں ایسے لکھا کرتے تھے آپ ڈاکٹر کیوں بننا چاہتے ہیں, تو ہم یہ کہا کرتے تھے کہ ہم قوم کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. لیکن سر پھر جب اب پاکستان کے جیسے حالات ہوتے جا رہے ہیں, ایک خالی جیب اور خالی پیٹ کے ساتھ ہمارا وہ جذبہ ٹائم کے ساتھ وہ بہت ڈکلائن میں جا رہا ہوتا ہے. تو سر اس لیے میں تھوڑا ہماری مطلب یہ بہت بکش بات تو نہیں ہوگی, لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ اب جو بچے, اب آپ نے اس چیز کو کافی نہیں ہے کہ آپ جب ملک سے باہر جانا چاہ رہے ہوتے ہیں بچے, تو آپ نے اس چیز کو ایک پازیٹیو ایسپیکٹ میں دیا. آپ نے کہا کہ آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ جائیں. تو سر اب ہم جاتے ہیں, ہمیں ایک پراپر پورٹل چاہیے, ہمیں فنڈس چاہیے. کچھ بچے وہ کرتے ہیں جانے کے لیے بھی, تو آپ کو ایک HO یا میڈیکل آفیسر اتنا نہیں کما سکتا. تو سر میری ایک ریکویسٹ ہے کہ ایسے فنڈس رکھے جائیں جو بچے جاتے ہیں اور وہ سرو کریں گے, وہ واپس آئیں گے ایک بیٹر سیٹ اپ میں. جب وہ کام کریں گے یا وہ کمائیں گے, ان اوورسیز بھی پاکستان میں فنڈنگ کریں. تو سر اس کے لیے آپ نے ہمارے لیے کچھ کرنا ہے. اوکے سر, تھینک یو. میں اس بات کو تھوڑا سا مزید بھی وضاحت کروں. بات آپ کی ٹھیک ہے کہ اس کے انکریجمنٹ کے لیے بھی فیسیلیٹیشن ہونی چاہیے, فنڈز کی صورت میں ہو, موٹیویشن کی صورت میں ہو, گائیڈنس کی صورت میں ہو. یہ تینوں آسپیکٹس ہیں جو آپ کے کریئر پاتھ میں جو ہے نا اٹ ہیلپس یو. دیکھیے اپنا ایک آرگنائزیشن ہے نارتھ امریکن ڈاکٹرز کی, وہ کوئی 6 سے 7 ہزار صرف ان کے رجسٹرڈ ممبرز ہیں. اور آپ امریکن سوسائٹی میں جا کے اگر اپنے آپ کو انٹروڈیوس کریں گے کہ آئی ایم اے پاکستانی, تو دے نو پاکستان تھرو دیئر GPs, دے نو پاکستان تھرو دیئر ڈاکٹرز. ان میں سے ہر دوسرے محلے میں ایک پاکستانی ڈاکٹر ہے جو لوگوں کو وہاں ٹریٹ کر رہا ہے. تو یہ ایک تو آپ کی پازیٹیو برانڈنگ ہو رہی ہے وہاں پر. آپ پروفیشنلی نہ صرف اپنے پروفیشن کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں بلکہ ایک پورے معاشرے کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں. ظاہر ہے اس میں اکنامک کنٹریبیوشن اپنے اپنے خاندانوں میں ہو رہی ہوتی ہے, رشتہ داروں میں ہو رہی ہوتی ہے. جو لارجر سوسائٹی میں اس کا ایک پازیٹیو امپیکٹ آ رہا ہوتا ہے, وہ اس میں میں سمجھتا ہوں ایڈڈ ویلیو ہے. اس میں اگر کوئی پرٹیکولر تجاویز آپ سمجھتی ہیں کہ ان پہ کام ہونا چاہیے, آپ اپنی گورنمنٹ, پرائم منسٹر صاحب آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں, کیبنٹ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو دیں, ہماری طرف یہ بھیجیں. جہاں جہاں جو ممکن ہوگا ہم ضرور اس پہ کام کریں گے. ٹھیک ہے, تھینک یو. جی آپ یہی آپ کے پیچھے بیٹی آپ کی باری اگلی ہوگی. بسم اللہ الرحمن
मैं फ़िज़ा मलिक हूँ, फातिमा जना पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज की BS केमिस्ट्री की स्टूडेंट हूँ. सर, अगर हम आज़ाद कश्मीर की बात करें, ये खिता जहाँ पे 67 यानी कि 67% अवाम ख्वानदा है. अगर हम ये बात करें कि जो पढ़ लगते हैं, जो लिख सकते हैं, इन सब को मिला के बात करें तो 87% अवाम ख्वानदा है, लेकिन इसके बावजूद बेरोज़गारी है. इसका अगर बेसिक देखा जाए तो नाक़िस निज़ाम तालीम है. सर, जब हमने इंटर किया तो हमने पंजाब सिलेबस पढ़ा, 2-3 साल वही सिलेबस चला. फिर रिसेंट साल की बात करें तो AJ के सिलेबस चला, लेकिन लास्ट में बच्चों को कहा गया कि आप पंजाब सिलेबस के मुताबिक पेपर्स दें. उन्होंने स्ट्राइक्स की, उन्होंने कहा पूरा साल हम AJ के पढ़ के लास्ट टाइम हम इस तरह नहीं कर सकते क्योंकि हमने तैयारी उस सिलेबस के अकॉर्डिंगली की है. फिर अब वही बच्चे जब सेकेंड ईयर में गए तो उनको दोबारा से खैबर पख्तूनख्वा का सिलेबस पढ़ाया गया, यानी कि पंजाब से AJ के बाद खैबर पख्तूनख्वा. तो वजह तो इसका हमारा नाक़िस निज़ाम तालीम है, ये उसकी हिकमत अमली है. सर, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे कि हमें किस तरह की रिफॉर्म्स की जाए ताकि हमारा बैलेंस किस्म का निज़ाम तालीम और सिलेबस हो? निज़ाम तालीम पे पूछें. तो पंजाब का सिलेबस और KP के सिलेबस के दरमियान में कोई चीज़ बन रही है और कह रहे हैं कि बेहतर एक उसकी तरफ हम चले जाएं. बिल्कुल ठीक है, अब मुझे बात आपकी सही समझ आई. देखिए, नेशनल करिकुलम के हवाले से पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी बहस इंटेलिजेंशिया में भी चल रही है, पॉलिसी मेकर्स में भी चल रही है, इंटेलेक्चुअल्स में भी चल रही है. मेरी अपनी राय भी यही है कि सिंगल नेशनल करिकुलम की तरफ ख़ुसूसी तौर पे पोस्ट 18th अमेंडमेंट में ये एक बड़ा संजीदा मसला बनता जा रहा है. अगर आप एक ऐसा प्रोड्यूस सोसाइटी में लाएंगे, लेट्स से डाउन द लाइन 2 डेकेड्स के बाद, 3 डेकेड्स के बाद, जहाँ पे 5 किस्म के करिकुलम्स में लोग ट्रेन हुए होंगे, एजुकेट हुए होंगे, तो उनका जो कॉन्सेप्चुलाइजेशन का स्टेज है, जो उनके फॉर्मेटिव स्टेज हैं, वो एट टाइम्स एक दूसरे से शायद मुतजाद भी हों. तो ये जो नेशन बिल्डिंग का प्रोजेक्ट है, और ये बड़ा कॉन्शियस प्रोजेक्ट होता है, उसके लिए मैं समझ रहा हूँ कि एक चैलेंज है, अगर ख़तरा नहीं है, चैलेंज ज़रूर है. और उस चैलेंज को बहुत ही मल ओवर करके, उसको डीपली सोच समझ के इसको हल करना चाहिए. इसमें ज़ाहिर है मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन किस ज़बान में हो, ये एक चैलेंज मौजूद है, कंटेंट का चैलेंज मौजूद है. दूसरी तरफ सूबों का अपना इस पे पर्सपेक्टिव है, लेकिन इसके लिए एक संजीदा डायलॉग की ज़रूरत है, और संजीदा डायलॉग से ही हम किसी बेहतर नतीजे पे पहुंच जाएंगे. किसको लीड लेना चाहिए? मेरे ख्याल में पाकिस्तान की पार्लियामेंट को इसमें लीड लेना चाहिए, और पार्लियामेंट को यही वो मसाइल हैं जिनको सामने लाके, जिन पे उसकी गाइडेंस मौजूद हो, कौम की रहनुमाई वो कर सके, और जो कंट्रीब्यूशंस हो वो भी लोगों को पता लगे कि पार्लियामान इस सिलसिले में क्या कंट्रीब्यूट कर रही है. अगर ये नहीं करेंगे तो मेरे ख्याल में ये जो नेशन बिल्डिंग प्रोजेक्ट है, पार्लियामान उसको फेल करेगा. तो मैं बहैसियत साबका पार्लियामेंटेरियन ये समझता हूँ कि ये लीड रोल या नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान या सेनेट ऑफ पाकिस्तान को लेना चाहिए, और हम इनकरेज भी करेंगे और मोटिवेट भी करेंगे कि इस पे कोई प्रोडक्टिव डिस्कशन स्टार्ट हो. थैंक यू जी. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सानिया तारिक है, यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की स्टूडेंट हूँ, डॉक्टर ऑफ फिजिकल थेरेपी फाइनल ईयर की. सर, मैं 2 क्वेश्चन हैं, मुझे टोकिएगा नहीं, मैं समाप्त कर दूंगी जल्दी से. तो सर, सबसे पहले तो मेरा क्वेश्चन है मेरी फील्ड से रेलिवेंट, डॉक्टर ऑफ फिजिकल थेरेपी. सर, 5 इयर्स डिग्री है और मतलब बहुत बुरे हालात में है. सर, ऐसा है कि मतलब 5 साल की हम लोग डिग्री करते हैं, उसके बाद हमें हाउस जॉब मिलती है, हम मैंडेटरी होती है, जॉब के लिए करनी पड़ती है, लेकिन सर वो अनपेड होती है पूरे पाकिस्तान में. KPK में की गई थी पेड, लेकिन बाकी पाकिस्तान में नहीं हुई अभी तक, AJK में भी नहीं है. सर, दूसरी चीज़ ये है कि अलाइड हेल्थ काउंसिल बनी, नर्सिंग काउंसिल पाकिस्तान में कब से बनी हुई है, लेकिन जो फिजियोथेरेपी काउंसिल अभी तक नहीं बन सकी. तो सर, फिजियोथेरेपी कम्युनिटी के बहुत बुरे हालात है, और मैं उनकी रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि काइंडली आप इसको नोट डाउन करें और इसके बारे में कोई स्टेप्स लें. और सर, दूसरा क्वेश्चन मेरा है कि सर, हमने अभिनंदन को भेजा वापस खैर सगाली के जज्बे के तहत. सर, हमने करतारपुर कॉरिडोर खोला.
سر بہت اچھے اقدامات ہیں, ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں, ایسا ہونا چاہیے ہم لوگ ہیں. لیکن سر اس کے ساتھ ایک اور کوشچن میرا یہ ہے کہ کیا کوئی ایسا کوریڈور, کوئی ایسی راہداری نہیں کھولی جا سکتی کہ جہاں دونوں طرف کے کشمیری آپس میں مل سکے؟ سر فیملیز سفر کری ہیں سر, باپ ادھر ہے بیٹا ادھر ہے, بیٹا ادھر ہے باپ ادھر ہے, اور سر وہ لوگ ایک دوسرے کے جنازے میں بھی نہیں جا سکتے, ایک دوسرے کی خوشیوں میں شریک نہیں ہو سکتے. تو سر بینگ اے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر, اگر آپ کے اس میں یہ چیز آتی ہے تو سر آپ کے کوئی ایسا اسٹیپ لینا چاہیں گے اگر آپ کے اس میں آتا ہے تو؟ تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ بیٹا. یہ جو پے کے حوالے سے, یہ تو میں پرائم منسٹر صاحب کو بھی ریکویسٹ کروں گا, جہاں ہم سے جو اس میں ریزالو کرنے کی چیز ہوگی, آئی اسٹینڈ کمیٹڈ, ہم اس پہ انشاءاللہ کوشش کریں گے. اور نرسنگ کاؤنسل کو بھی یہاں پہ اس کا وجود لانے میں جو کردار ہوگا وہ بھی ادا کریں گے. جی ایک بار آپ کو لیے چلیں گے پھر سے. نگراں وزیر اعظم آزاد کشمیر کے جامعات کے طالبات سے گفتگو کر رہے ہیں. چل آپ بیٹھ جائیں. آپ Sir, my question is relating to the international gaps which are getting created. As Ladakh goes to China and Gilgit gets separated from the Kashmir, and now the wall which is under construction on the Neelam Road, sir. Is that wall any type of protective wall for the Neelam Valians or any type of international border? Sir, میرا یہ کوشچن گورنمنٹ آف ایجے کیسے بھی ہے, تو کائنڈلی آپ رہنمائی فرمائیں گے. تھینک یو. اے جے کے گورنمنٹ خیر اپنا جواب دے دے گی آپ کو. کسی قسم کی کوئی وال, کوئی انٹرنیشنل بارڈر نہیں ہے. اگر اس طرح کا تاثر کوئی ابھر رہا ہے تو یہ بڑی بدقسمتی ہے. ہمارا ویو, ہمارا پوزیشن وہ بڑی کنسسٹنٹ ہے, بڑی کلیئر ہے, اور ہم یہی سمجھتے ہیں کہ کشمیر کا جو فائنل سیٹلمنٹ ہے وہ یو این کی سیکورٹی کاؤنسل کے ریزولوشن کے تحت until and unless plebiscite in free and fair manner under the auspices of United Nations conduct نہیں ہوگا. یہ سب سے اہم جو اس کا فریق ہے کشمیری, دوسرا فریق اس کا پاکستان, تیسرا ہندوستان ہے, وہ قابل قبول نہیں ہے. It is clear. اس بیچ میں لائن آف کنٹرول, انٹرم ایڈمنسٹریٹو ارینجمنٹ کسی ایک ریاست اور دوسرے ریاست کے ساتھ ہے. یہ فائنل سٹیٹس ڈکلیئر نہیں ہوا, اور جب تک کوئی فائنل سٹیٹس ڈکلیئر نہ ہو تو 2-4 اینٹوں سے اس کی حیثیت نہیں تبدیل ہوتی. تھینک یو. جی آپ کے ساتھ والا پیچھے پیچھے بیٹا, یہ آگے آگے, اب آپ بیٹا آپ جی بیٹھ جی. My name is Saidul Hassan from University of Azad Jammu and Kashmir from Department of Art and Design. سر سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت ویلکم کشمیر میں. کوشچن میرا یہ کہ دیر آر رومرز اباؤٹ پوٹینشیل چینج ان دا اسٹیٹس آف کشمیر, جیسے 2019 میں انڈیا نے کیا, اور جیسے ابھی ترمیم بھی سٹارٹ ہوئی اور سب ہوا, اور کچھ بینکس ہیں اور کچھ ڈیلیوریز آتی ہیں اس پہ بھی لکھا ہوا ہے مظفر آباد کے پی کے یا مظفر آباد پشاور. تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو پاکستان جو خود کو سب سے بڑا ہمارا آزادی کا حمایتی کہتا ہے, کیا وہ بھی آہستہ آہستہ کشمیر کو اپنے ساتھ ضم کرنا چاہ رہا ہے؟ کیونکہ ہمارا تو ایک یہی ہے کہ بچہ بچہ کٹ مرے گا, کشمیر سے باہر نکلے گا. مجھے امید ہے جب ان رومرز کا میں ایڈریس کروں گا تو اس کے جواب میں بھی اسی طرح کی کلیپنگ کرنا. دیکھیے رومرز, مجھے خوشی یہ ہوئی ہے کہ آپ یو آر این ویل انفارمڈ انڈیویجول, اور آپ نے اس کو حقیقت سے تشبیہ نہیں دی بلکہ افواہ سے تشبیہ دی. افواہیں جو ہیں وہ دشمن پھیلاتا ہے, وہ مخالف پھیلاتا ہے, وہ دوست نہیں پھیلاتا. وہ یہی چاہتا ہے کہ میرے اور آپ کے بیچ میں ان افواہوں کی بنیاد پہ اس طرح کی غلط فہمیاں پیدا ہوں,
کہ آپ میری نیت پہ شک کریں اور میں آپ کی نیت پہ شک کروں، اور ہمارا کام یہ ہے کہ ان کو ایڈریس کرتے ہوئے ان افواہوں کو اور اس سے جنم دینے والے جو منفی جذبات ہیں ان دونوں کا مقابلہ کریں۔ یہ اس پوری جدوجہد کا حصہ ہے، یہ اس پورے جہاد کا حصہ ہے، یہ اس پوری کاوش کا حصہ ہے۔ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا پاکستان میں اس قسم کے احمقانہ اقدام کی۔ Nobody can dare. No one can dare. ہماری آپ کے ساتھ ایک پرنسپلڈ اصولی جرنی ہے، اور اس کی ریئلائزیشن کے پیچھے 90,000 سے زائد لوگوں کا خون ہے۔ یہ اس کوزی انوائرمنٹ میں میرے اور آپ کی گفتگو کا نتیجہ نہیں ہے کشمیر کی تحریک۔ کشمیر کی تحریک میں جموں کے شہداء سے لے کے شہید وانی تک کی ایک بہت لمبی کہانی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ میں سے کچھ لوگ یہاں بیٹھے ہو، مجھے نہیں پتا، وہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اس شہداء کے سفر کا حصہ ہو، کسی کے رشتہ دار ہوں گے، کسی کے جاننے والے ہوں گے، کسی کے گھر کے افراد ہوں گے، مجھے نہیں پتا۔ پھر میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان کی جانب سے 3 لڑائیاں ہم اللہ کے فضل سے لڑ چکے، ہارے ہیں جیتے ہیں ڈزنٹ میٹر، ہم لڑے ہیں، اور ہم ہر قسم کی جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ کیا یہ جنگیں ہم اس لیے لڑ رہے ہیں کہ کشمیر کو کے پی بنا دیں، بلوچستان بنا دیں؟ مطلب یہ تو بہت ہی بچگانہ قسم کی سوچ ہوگی، ایک ایسے نقطے کی بنیاد پہ جہاں پہ ہم پورے ہندوستان کے خلاف پوری عالمی برادری میں ایک کیس لے کے چل رہے ہیں، وہی کام ہم کریں گے؟ یہ آؤٹ آف کوسچن ہے۔ کشمیر کا صرف اور صرف ایک حل ہے، کشمیریوں سے پوچھنا۔ آپ جو انڈیپینڈنس ایکٹ تھا اس کے تحت آپ سے یہی سوال ہونا تھا کہ کیا آپ ہندوستان کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ، بس اسی کے تحت انڈین یونین ایک لیگل اینٹی کے طور پہ ابھری ہے اور پاکستان بھی ابھری ہے۔ جو کمیٹی آف نیشنز میں ہمیں قانونی حیثیت حاصل ہے وہ اس ویسٹ منسٹر پارلیمان کی جو لیجسلیشن تھی اس کے تحت ہے، اور اس کے تحت یہی سوال ابھی تک ان آنسرڈ ہے۔ ہم اس کا جواب آپ کے ذریعے جاننا چاہتے ہیں کہ کشمیری اس سوال کا جواب دے دیں، جو ان کی مرضی ہے وہ سب کے لیے کام۔ بڑھتے ہیں، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے امریکہ کے دورے میں اہم امریکی حکومتی عہدیداروں اور عسکری حکام سے ملاقاتیں کی۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی کمیونٹی کے ملک کی ترقی کے لیے مثبت کردار اور کوششوں کو سراہا۔ کہا بیرون ملک پاکستانی ملک کے سفیر اور اثاثہ ہیں، اوورسیز پاکستانیوں کو سرمایہ کاری کی دعوت بھی دی۔ اور اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔